इसमें कोई शक नहीं है कि जब तहरीक इंसाफ बिखरी हुई थी, आप लोगों ने मुश्किल में साथ दिया। जब ये बिखरने जा रहे थे, आप लोगों ने अपनी ज़ाहिर एक छतरी दी, एक कहते हैं ना कि छत दी आप लोगों ने कि हमारी छत तले आकर आप लोग इकट्ठे हो जाए। जब मुश्किल वक्त में आप लोगों ने साथ दिया, लेकिन अब जो टेक्निकल पॉइंट्स उठाए जा रहे हैं और एडमिट किया जा रहा है इस बात को कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में जाना हमारी गलती थी, ये क्यों अब इस तरह कहा जा रहा है? कौन से ऐसे टेक्निकल पॉइंट्स हैं जो पहले नहीं याद आए, पहले नहीं पता चले, आपको नहीं पता थे, उनको नहीं पता थे, अब उठाए जा रहे हैं? दो तीन चीज़ें आपको अर्ज़ कर देता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल, पॉलिसी इमरान खान साहब की होगी और आज के दिन तक उन्हीं की है। नंबर दो मराहल हैं। एक इंतखाबात से पहले का है जिसके अंदर शहरानी साहब MWM और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल से मुज़ाकरात हुए और बहुत सारी चीज़ें फ़ाइनलाइज़ हुई। हमारी तरफ से और MWM की तरफ से कोई शराइत नहीं थी। शहरानी साहब की तरफ से कुछ डिमांड्स थीं और उसके हवाले से वो साथी बताएं जो मुज़ाकरात कर रहे थे तो ज़्यादा मुनासिब होगा। लेकिन चूँकि हम अलाइंस में जा रहे थे, एक तो ये कहा गया कि मैं नहीं लड़ सका। देखिए, मैं कौमी असम्बली का रुकन मुंतखब हुआ आज़ाद हैसियत में। उसकी बुनियादी वजह ये थी कि मेरे RO साहब ने मेरा टिकट ही एक्सेप्ट नहीं किया और मेरी हैसियत उन्होंने इंडिपेंडेंट कर दी। और न सिर्फ हैसियत इंडिपेंडेंट की, बल्कि पहले मुझे शटल कॉक का निशान अलॉट कर दिया गया और उसके बाद रात 2 बजे वो निशान भी मेरे से छीन के तो मुझे मीनार का निशान दे दिया गया। और यही काम मेरी पार्टी के 21 MPs के साथ हुआ। तो मैं अब इलेक्शन कमीशन के आगे रोना रहूं या किसके आगे रोऊं, मुझे तो इस चीज़ की समझ नहीं आती। दूसरा, जो हमारे साथी टेक्निकल एतराज़ कर रहे हैं, उनसे मेरा सिर्फ एक सवाल है या मैं उनकी खिदमत में एक छोटी सी बात रखना चाहता हूं कि भाईजान, हमने तो लिस्ट जमा नहीं करवाई, क्या MWM की लिस्ट जमा है? यानी मैं तो वो बंदा था जब आज़ाद हैसियत में तमाम लोग मुंतखब हो गए और 72 घंटे का टाइम था। 3 दिन ये बातें होती रही, कोई लास्ट मिनट वाली बात नहीं हुई। ये अली ज़फ़र साहब ने कहा है कि शरानी ग्रुप ने मखसूस नशिस्तों की फहरिस्त दी थी और मजलिस वहादतुल मुस्लिमीन ने भी दी थी। नहीं दी थी जी, मजलिस वहादत मुस्लिमीन ने। अली ज़फ़र साहब के इल्म में नहीं है ये चीज़। मजलिस वहादत मुस्लिमीन की आप किसी भी पार्टी लीडरशिप से अभी टेलीफोन करके कंफर्म कर लें, मैं गुज़श्ता 20 साल से उनके साथ अलाइंस के अंदर हूँ। मजलिस वहादत मुस्लिमीन ने भी लिस्ट जमा नहीं करवाई थी। मसला यह था कि हमें डे फर्स्ट पता था कि मेलाफाइड इंटेंशन इलेक्शन कमीशन की तरफ से है, वो हमें रिज़र्व सीट्स नहीं देंगे। ये फ़ैसला क्यों हुआ, इसके ऊपर एक तो मुशावरत हुई। उमर अयूब साहब थे, गौर खान साहब थे, असद कैसर साहब थे, रऊफ़ हसन साहब थे। खान साहब के मैसेज हमें रिसीव हुए। मैं तो अपने हलके में इलेक्शन के बाद हलके में था, मुझे तो अर्जेंसी में इस्लामाबाद कॉल किया गया कि ये एक सर्टन सिचुएशन डेवलप हो रही है, 72 आवर्स में आपने पार्टी की ज्वाइनिंग्स लेनी है। आप पहुंचे वहां पर 3 दिन, 2 मरतबा MWM के ऑफिस में और 1 मरतबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऑफिस के अंदर ये मुज़ाकरात हुए। खान साहब का मैसेज हम तक पहुंचाया गया। मैंने कहा कि आप MWM ज्वाइन कर लें, MWM ने कहा आप SIC ज्वाइन कर लें। चूंकि हम दोनों की तरफ से कोई कंडीशन नहीं थी। बुनियादी मकसद आज मैं आपको बता देता हूं जिसकी तरफ से बड़ी इंटेंशनली तवज्जो हटा दी गई है। बुनियादी मकसद ये था कि पार्टी की अम्ब्रेला के नीचे 300+ पार्लियामेंटेरियंस को इसलिए लेके आया जा रहा था ताकि डिफेक्शन क्लॉज अप्लाई ना हो और हमारे मेंबरान फ्लोर क्रॉस ना कर सकें। चूँकि हमारे पास मुस्तनद इतलात थी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के पास मुस्तनद इतलात थी कि अगर हमारे पार्लियामेंटेरियंस का स्टेटस इंडिपेंडेंट रह गया तो दास दोस्त और ज़बरदस्ती की बुनियाद के ऊपर हमारे कैंडिडेट्स को मुख्तलिफ पार्टियों में भिजवा दिया जाएगा। और उस वक्त तक हमारे MNA और 2 MP ये जा भी चुके थे। मुस्लिम लीग नून को ज्वाइन कर चुके थे, उन्होंने ज्वाइनिंग दे दी थी। तो ये फैसला इसलिए किया गया कि जब वो एक पार्टी की अम्ब्रेला के नीचे आ जाएंगे तो उसके बाद वो फ्लोर क्रॉस नहीं कर सकेंगे। और जिस तरह ऑपरेशन रजीम चेंज के टाइम पर 21 अफराद लोटे हो गए थे, तो अब किसी शख्स के साथ ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं की जा सकेगी। उसका मेन इम्पैक्ट आप ये देखें, ये आया कि आज के दिन तक सदर ममलिकत का इंतखाब हो, स्पीकर का इंतखाब हो, डिप्टी स्पीकर का हो, अपोजिशन लीडर का हो, सेनेट का हो, नेशनल असेंबली में और चारों सूबाई असेंबली में जिन मेंबरान ने SIC को ज्वाइन किया था उनके वोट मुसलसल उसी तादाद के अंदर पड़ रहे हैं और उनमें से किसी फर्द को तोड़ा नहीं जा सका। इसका मतलब ये है कि पार्टी पॉलिसी के खिलाफ वोट देंगे तो वो डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। सही। इसका मतलब ये कि पहली प्रायोरिटी इस फैसले की ये थी, वजह ये थी कि आज़ाद हैसियत में लोगों को ना रहने दिया जाए। जो वजह आप बता रहे हैं कि दूसरे पार्टियों में जाके शामिल ना हो जाएं, लोटे ना बन जाएं।
اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ریزرو سیٹس کا معاملہ تھا یہ پریورٹی میں نہیں تھا, اس کو کسی نے سنجیدہ نہیں لیا تھا. مین وجہ یہی تھی, فوکس یہی تھا کہ آزاد نہ رہے لوگ. اس معاملے کو بالکل نہیں, اس معاملے کو بالکل ڈسکس کیا گیا. وہاں پر نقطہ نظر یہ تھا کہ دو ٹیکنیکل ایشوز ہیں. آرٹیکل 51 کے اندر بڑا کلیئرلی لکھا گیا ہے کہ اینی انڈیپینڈنٹ کین جوائن اے پولیٹیکل پارٹی ودن 72 آورز آف ہز نوٹیفیکیشن. وہاں پر پارلیمانی پارٹی کا لفظ نہیں ہے. دو ٹیکنیکل چیزیں تھیں, ایک ایس آئی سی پولیٹیکل پارٹی ہے, پارلیمانی نہیں ہے, اور ایم ڈبلیو ایم پارلیمانی ہے. لیکن دوسرا ایشو مشترکہ تھا کہ نہ ایس آئی سی کی لسٹ جمع تھی نہ ایم ڈبلیو ایم کی لسٹ جمع تھی. اگر ہم ایم ڈبلیو ایم میں بھی چلے جاتے تو اینڈنگ یہی ہونی تھی جو آج اس وقت ہمارے ساتھ ہو رہی ہے, اور ریزرو سیٹس نہیں ملنی تھی. اچھا, پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ کیوں جایا گیا؟ اس لیے کہ 2018 کا پریسیڈنٹ وہاں پر ڈسکس ہوا کہ باپ پارٹی نامی ایک تنظیم تھی جو ایون الیکشن کمیشن کے ساتھ رجسٹرڈ بھی نہیں تھی, لیکن الیکشنز کے بعد اس کی ڈیمانڈ کے بعد اس کو ریزرو سیٹیں دے دی گئی خواتین کی, اور ان لوگوں نے باپ پارٹی میں شمولیت اختیار کی جو اس وقت تک رجسٹرڈ نہیں تھی. ہم نے 2013 کا الیکشن بھی لڑا, وی آر رجسٹرڈ پارٹی ود الیکشن کمیشن. 2018 کا الیکشن بھی گھوڑے کے نشان پر سنی اتحاد کے اسمبلی پر لڑا. یہ ایشو وہاں پر بھی ڈسکس کیا گیا. اچھا, وہاں پر یہ فیصلہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب نے کیا. عمران خان صاحب کا یہ میسج میرے پاس 4-5 وائس ہے, جن میں اولاً پاکستان تحریک انصاف کی مین ہائرارکی شامل ہے, اس کے اندر اس کے بعد لائرز شامل ہیں. یہ میں آپ سے یہی میں پوچھنا چاہ رہی ہوں. علی ظفر صاحب کہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی نے کہا کہ وحدت المسلمین کا جو معاملہ ہے کوئی مذہبی معاملہ نہیں ہے, ہم نے تو مخصوص نشستوں کے لیے پارٹی جوائن کرنی ہے. انہوں نے کہا کہ شیر افضل مروت درست کہہ رہے ہیں کہ ایم ڈبلیو ایم کے ساتھ اتحاد کا فیصلہ ہو گیا تھا. اگلے دن یہ فیصلہ تبدیل ہوا, کچھ لوگ ملے, اڈیالہ کے باہر اعلان ہوا, تو بانی پی ٹی آئی سے پوچھا کہ یہ کیا ہوا, تو انہوں نے جواب دیا میں نے تو فیصلہ تبدیل کرنے کے لیے نہیں کہا, یہ فیصلہ کس نے تبدیل کیا. مطلب کہ پارٹی کے اندر صفوں میں اتنا زیادہ کنفیوژن ہے کہ بانی پی ٹی آئی کو بھی نہیں پتا. جی نہیں, یہ بات میں سمجھتا ہوں کہ حقائق سے متصادم ہے. بانی پی ٹی آئی کی طرف سے 5 جگہوں سے جھوٹ کا اکٹھا ہونا محال ہے. ہمیں کمیونیکیٹ کیا گیا. مقصد یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میری تو چونکہ ان سے ملاقات نہیں ہوئی خان صاحب سے ابھی تک, راجہ ناصر عباس صاحب کی بھی ملاقات تھی, وہ نہیں ہو سکی, میرے کورٹ آرڈرز کے باوجود نہیں ہو سکی. 5 مختلف, یہ بھی ممکن. اب آپ مثلا میرا چھوٹا سا سوال ہے کہ ابھی سینٹ کی سیٹس ہیں, آج جن لوگوں نے عمران خان صاحب سے ملاقات کی ہے انہی کو پتا ہوگا نا کہ کون سی شارٹ لسٹ کی ہے. آج جو لائر وہاں پہ گئے نہیں یا جو بلاک آف پیپل وہاں پر موجود نہیں ہیں, وہ ان کو تو نہیں پتا ہوگا اس بارے میں. تو اور ایک دن میں یہ فیصلہ نہیں ہوا. میں آپ کو ڈیٹس بتا سکتا ہوں, میں آپ کو ٹائمنگز بتا سکتا ہوں, میں آپ کو جگہ بتا سکتا ہوں کہ 3 دن میں نے آپ کو بتایا کہ 2 مرتبہ ایم ڈبلیو ایم کے آفس کے اندر اور تیسرے دن پاکستان تحریک انصاف کے آفس کے اندر یہ نیگوشیٹ ہوا ان تمام چیزوں کے اوپر. تو یہ نہیں ہے کہ کوئی 3 لوگ یکدم جا کے ملے. ہاں, یہ ہو سکتا ہے کہ جب عمران خان صاحب سے اس حوالے سے بات کی جا رہی تھی یا ان کو یہ کمیونیکیٹ کیا جا رہا تھا یا خان صاحب اس فیصلے کو انڈورس کر رہے تھے, تو اس وقت شاید علی ظفر صاحب وہاں پر موجود نہ ہوں, کیونکہ ایٹ اے ٹائم تمام لوگ موجود نہیں ہوتے. اچھا, اس میں میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ اگر اسی سائیڈ کے اوپر ہم چلتے ہیں تو انتخابات سے پہلے تو فیصلہ ہو گیا تھا کہ بانی پی ٹی آئی کی طرف سے کہ ٹکٹس جو ہیں وہ سنی اتحاد کونسل کے جاری کیے جائیں گے اور اس کا سمبل گھوڑے کا نشان الاٹ کیا جائے گا. تو پھر نظریاتی کا فیصلہ کیا مقصد ہے, کہاں سے آیا؟ یہ چیزیں میرا ٹویٹ کرنے کا مقصد بھی یہ تھا کہ آپ گھر کے ڈیفرنسز کو گھر کے اندر حل کریں. میں نے آپ سے آ کے ریکویسٹ نہیں کی تھی, میں بانی پی ٹی آئی سے نہیں ملا, میں پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کے پاس نہیں گیا. آپ کے اوپر ایک مشکل وقت تھا, آپ نے کہا کہ ہمارے ایم این ایز تتر بتر ہو سکتے ہیں, ان کو ٹارچر کیا جا سکتا ہے, وکٹمائز کیا جا سکتا ہے. ایک پارٹی کی امبریلا کے نیچے انہیں لانا چاہتے ہیں. ڈسکشن کی گئی, میسج کمیونیکیٹ کیے گئے, اور اس کے بعد میں نے کہا جی سو بسم اللہ. اب اگر یہ فیصلہ غلط ہے یا صحیح ہے تو فالٹ از ناٹ فرام مائی سائڈ, میں اس کے اندر ذمہ دار نہیں ہوں. آپ کم از کم مجھے تو پبلکلی ڈسکس نہ کریں, کیونکہ مجھے تو اب تب ڈسکس کریں کہ اگر میں نے ڈیمانڈ کی ہو. اب دیکھیں مجھے کہا گیا بانی, اچھا اب میرا سوال یہ ہے کہ بانی پی ٹی آئی نے یہ کہا کہ عمر ایوب صاحب ول بی دا لیڈر آف دا اپوزیشن. 3 لوگوں نے وہ میسج میرے تک کمیونیکیٹ کیا. اب جن باقی لوگوں کو اس چیز کا نہیں پتا تو کیا وہ یہ
کہہ سکتے ہیں کہ نہیں پانی پی ٹی آئی نے یہ نہیں کہا. پھر مجھے میسج کمیونیکیٹ ہوا کہ زین قریشی صاحب پارلیمنٹری لیڈر ہوں گے. میں ان کے ساتھ مخدوم صاحب کے ساتھ اسپیکر چیمبر آفس میں گیا, وہاں پر ان کا ہم نے نوٹیفیکیشن جاری کروایا.